دل سے دنیا کی محبت ختم کرنے کے لیے پہلی چیز کیا ہے؟ روزانہ رات کو 5 منٹ یہ سوچنا ہے، اپنے آپ سے خطاب کرنا ہے، بھائی تو مرے گا نہیں کیا؟ ایسے تو زندگی گزار رہا ہے جیسے تیرے باپ کی زمین ہو، ایسے اپنے آپ کو بھول دیا کر، مرے گا نہیں کیا؟ اور یہ 10, 20, 30 سال بھی جب ہے جب رہ لوں، ورنہ مثالیں اپنے سامنے رکھا کریں، فلاں مر گیا تھا 30 سال کی عمر میں، فلاں مر گیا 35 سال میں، صبح گھر سے نکلا اور ٹرک کے نیچے آگے مر گیا اٹیک. میں نے ایک صاحب کو دیکھا اچھے خاص 35 سال کے، کھانا کھایا وہی گر گئے ہارٹ اٹیک ہو، کوئی اٹیک کا پہلے سے کوئی رپورٹ نہیں تھی، کبھی دل میں تکلیف نہیں ہوئی، پہلی تکلیف پہلا اٹیک ہی جان لیوا ثابت ہوا. اسے بہت واقعات ہیں جو ہم نے اپنی زندگی میں دیکھے ہیں. ایک سیکنڈ کا بھروسہ نہیں ہے اس دنیا کا، اور کیسی لمبی لمبی امیدیں لگا کے، جب ہے ہی مسافر خانہ، جب ہے ہی W11 کسی بھی وقت اسٹیشن آ سکتا ہے اور کنڈکٹر W11 سے اٹھا سکتا ہے، تو پھر W11 میں گانا جو لگا ہوا ہے اس میں اتنی دلچسپی لی کیوں؟ جب آپ کو پتا تھا کہ یہاں میں اگلے اسٹیشن پہ اتر جاؤں گا تو پھر اتنا زیادہ مزے کیوں لے رہے ہو بھائی اس گانے کے، اتنے زیادہ کیوں مزے لے رہے ہو؟ تو یہ بات بار بار سوچنی چاہیے کہ یہ ذہن میں گوشت پوست میں پیوست ہو جائے کہ بھائی رہنے کی جگہ ہے ہی نہیں، مرنا ہے مرنا ہے مرنا ہے مرنا ہے مرنا ہے. ایک دم سے نہیں ہوگا، 1-1.5 سال کے بعد جا کے یہ آپ کے دماغ میں یہ بات پیوست ہو جائے گی اور آپ کی زندگی مزے سے گزرنا شروع. دوسرا کام کیا کرنا ہے؟ اس مال کو اللہ کے راہ میں خرچ کریں، اور اتنا خرچ کریں کہ دل تھوڑا سا جلے. یہ نہیں کہ چمنی پکڑا دی وہ وائپر لے کے جو ہوتا ہے نا سگنل پہ جو شیشہ صاف کر رہا ہوتا ہے گاڑی کا، اس کو 5 روپے دے دیے، اس کو 20 کا گلا بس نوٹ پکڑا دیا، اس سے کام نہیں چلتا. یہ بھی کریں لیکن اس سے مزہ نہیں آئے گا. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ مزہ جب آئے گا، کڑک کڑک گڈی نکالی کسی مسجد میں دے دی، مدرسے میں دے دی، غریب کو دے دیا، کسی اچھے ٹرسٹ میں جمع کرا دی، یا اپنے سامنے غریبوں کو کھلا دیا، اتنا اماؤنٹ نکلے کہ اندر سے تھوڑا سا بولو بھائی ہلے کہ کیا ہو رہا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ حدیث سنا کے بعد ختم کرتا ہوں، کہ بہترین صدقہ وہ ہے ان تکونا صحیحن شحیحن، کہ تم صحت مند ہو، ابھی مرنے کا اسباب کی دنیا میں چانس نہ ہو، بڑھاپا آ گیا مرنے والا ہے نہ صحت مند ہے، پتہ ہے ابھی کھانے پینے کے مزے، صحت ہوتی ہے تو مزے ہوتے ہیں نا کھانے پینے کے. شحیحن، شحیحن کا مطلب طبیعت میں کنجوسی بھی ہو، دل نہ چاہ رہا ہو مال خرچ کرنے کا، تخشل فقر، اور یہ بھی ڈر ہو کہ اگر خرچ کر دیا تو مستقبل میں غربت بھی آ سکتی ہے، وتأمل الغنا، اور یہ بھی ہے کہ اگر خرچ نہیں کیا تو اس پیسے سے مزید پیسہ بھی کما سکتا ہوں. یہ 4 کیفیات ہوں پھر اللہ کی راہ میں مال خرچ کرو گے. تو آپ نے فرمایا سب سے بولو بھائی بہترین صدقہ ہے جو آج کل ہم لوگوں سے ہوتا نہیں. تو یہ والا کریں گے تو ایسے نکلے گا جیسے خرچ خرچ کے نا نوٹ نکل رہے ہوں گے. قائد اعظم دل سے، یہ جو لوگ کہتے ہیں نا میں قائد اعظم سے بہت محبت ہے، تو یہ وہ والے قائد اعظم نہیں جنہوں نے پاکستان بنایا، یہ وہ قائد اعظم سے محبت ہے جو 5,000 کے نوٹ پہ بنے رہے ہوتے ہیں اور پوچھ رہے ہوتے ہیں کہ کمبختو تمہیں شرم نہیں آتی؟ اس لیے بنایا تھا میں نے یہ ملک، وہ ہم سے پوچھ رہے ہوتے ہیں. تو اور اللہ نے قرآن مجید میں بتایا کہ جو اپنے بتثبیت من انفسہم، اپنی اصلاح کے لیے اللہ کے راہ میں مال خرچ کرتے ہیں اللہ ان سے خوش ہوتا ہے. تو خرچ کرنا سیکھیں، کچھ بھی نہیں ہوگا مریں گے نہیں انشاءاللہ، کچھ بھی نہیں ہوگا، کوئی نہیں مر، صدقہ کرنے والا آج تک نہیں مرا، ہاں اس کا نشان باقی رہ جاتا ہے، اس کے اثرات باقی، مرتا ہے تو لوگ بہت مرتے ہیں اس کے پیچھے، لوگ روتے ہیں، کتنے لوگ ہیں جن کے جنازے اٹھتے ہیں تو کتنے غریبوں کے چولہے بند ہو جاتے ہیں اس سے. تو اس لیے خرچ کرنا سیکھیں گے تو آہستہ آہستہ دل سے دنیا کی محبت، بولے کوئی بات نہیں یار مجھے تو صبح دو روٹی چاہیے نا مل جائے گی، یہ فلاں فلاں کو دے دیا تو کچھ نہیں ہو رہا، کوئی مرا نہیں جاتا. شیطان جب آگے کہے نا کیا کر رہا ہے، کچھ نہیں ہوتا. شیطان کہے گا نا کیا کر رہا ہے بھائی تو، مولوی صاحب کا تو نے بیان سن لیا اور تو ایک دم سے عجیب سا ہو گیا ہے بھائی. تو شیطان سے بولے مروں گا نہیں، صبح ناشتے میں انڈا بھی ملے گا انشاءاللہ اور پراٹھا بھی ملے گا، اللہ نے چاہا تو ملے گا، مکھن بھی ملے گا، ڈبل روٹی بھی ملے گی، گیس بجلی کا بل بھی انشاءاللہ ادا، اتنا تو ظاہر رکھنا ہے بچا کے، جو ضروری خرچے ہیں وہ تو اللہ نے کہا کہ پورے کرو.
فیسیں بھی چلی جائیں گی بچوں کی، کوئی مسئلہ نہیں ہے. کوئی دنیا میں کسی کا کام آج تک رکا، لوگ مر بھی جاتے ہیں نا، گھر چلانے والا مر جاتا ہے پھر بھی گھر میں چولہا جلتا رہتا ہے، تو اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے، ٹینشن لینے کی نہیں ہے. ٹینشن ایسی چیز ہی نہیں ہے جو لی جائے، اچھی اچھی چیزیں لے انسان.